عبادت کو ناز ہے یہ ناز کبریا ہے خدائی کا راز ہے درود پڑھے بابا سے بلند یہ ناز کبریا ہے خدائی کا راز ہے دین خدا کے واسطے یہ چارہ ساز ہے سجا سر سے پاؤں تلک خود نماز ہے سجا سر سے پاؤں تلک خود نماز ہے کیا وصف ہو بیان صفت بے مثال کے رب نے اسے بنایا ہے سجدوں میں ڈال کے رب نے اسے بنایا ہے سجدوں میں درود پڑے باز بلند بنایا ہے سجدوں میں ملاحظہ کریں گے آزاد پر زین العبا ہے زین عبادات رب ہے یہ ہم نام مرتضی ہے یہ اعلیٰ نسب ہے یہ دنیا غلام جس کی وہ شاہ عرب ہے یہ ہر دم حسینیت کی بقا کا سبب ہے یہ
ہر دم حسینیت کی بقا کا سبب ہے یہ سجاد سے بقا کے دعا مانگتا رہا اسلام اس کے در سے شفا مانگتا رہا اسلام اس کے در سے شفا مانگتا رہا اسلام اس کے در سے شفا مانگتا رہا بولا تو لا الہ کی تفسیر بن گیا کرب و بلا کے خواب کی تعبیر بن گیا دین خدا کا کاتب تقدیر بن گیا سجاد شام آتے ہی شبیر بن گیا سجاد شام آتے ہی شبیر بن گیا سجاد شام آتے ہی شبیر بیت ملاحظہ کریں گے سر حسین بھی عمران بھی ہے یہ حیدر بھی ہے حسین بھی عمران بھی ہے یہ ممنون جس کا رب ہے وہ احسان بھی ہے یہ آیت خدا بھی ہے پہچان بھی ہے یہ دین رسول پاک کی پہچان بھی ہے یہ کرب و بلا کو سینوں میں آباد کر گیا کرب و بلا کو سینوں میں آباد کر گیا یہ قید ہو کے دین کو آزاد کر گیا محمد دین کو آزاد کر گیا اللہ کے جمال کا آئینہ دار ہے اس پر خدا کے دین کا دار و مدار ہے عابد یزیدیت پہ بہتر کا وار ہے عابد یزیدیت پہ بہتر کا وار ہے اور روکی حسین نے جو یہ وہ ذوالفقار ہے روکی حسین نے جو یہ وہ ذوالفقار ہے اور رکتا نہ یہ جو شام کا نقشہ زمین پر ہوتا نہ شام کا نقشہ زمین پر ہوتا نہ شام کا نقشہ زمین پر اعلیٰ ہے اور معلی عالی ہے کربلا یعنی جمال رب سے جمالی ہے کربلا بے مثل بے مثال مثالی ہے کربلا اور آپ سے زندگی کی سوالی ہے کربلا آپ سے زندگی کی سوالی ہے کربلا آپ
قابض زندگی بطور خاص دیکھیں گے حضرات ہے کربلا مقصد حسینیت کا بکھرنے نہیں دیا اور سجاد نے حسین کو مرنے نہیں دیا سجاد نے حسین کو مرنے نہیں دیا مقصد حسینیت کا بکھرنے نہیں دیا سجاد نے حسین کو مرنے نہیں دیا سجاد نے حسین کو مرنے نہیں دیا سجاد سجدہ گاہ ہے